बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर अताउल्लाह शाह और यूट्यूब चैनल उर्दू ऑनलाइन से लेक्चर उर्दू के इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से वीडियोज़ अपलोड करने का सिलसिला जारी है। इससे पहले भी कई वीडियोज़ अपलोड की जा चुकी हैं जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, तो आप उन वीडियोज़ को भी देख लें और ये सिलसिला जारी रहेगा। आइंदा भी वीडियोज़ अपलोड की जाएंगी और आपको इंटरव्यू की मुकम्मल तैयारी कराई जाएगी। लिहाजा आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस भी आप देख सकें। आज की वीडियो में हम उर्दू अदब के जिस मौजू पर या तारीख़ अदब उर्दू के जिस बाब पर बहस करेंगे वो फोर्ट विलियम कॉलेज है। हम ये देखेंगे कि फोर्ट विलियम कॉलेज कब कायम हुआ, किसने कायम किया और इसका मकसद क्या था और इसने उर्दू अदब को क्या दिया है, उर्दू अदब को इसने क्या फ़ायदा पहुँचाया है। इसकी तफसीलात हम इस वीडियो में बयान करेंगे और उस पर बात करेंगे। फोर्ट विलियम कॉलेज एक ऐसा इदारा है कि जो अंग्रेज़ों ने अपने मकसद के लिए, अपने सियासी मकसद के लिए कायम किया था, लेकिन बिलवास्ता तौर पर उसने उर्दू अदब को भी फ़रोग़ दिया और उर्दू नस्र के फ़रोग़ में उसने अहम किरदार अदा किया है। सन 1800 में कलकत्ता में ये कॉलेज कायम किया गया था। उस वक्त हिंदुस्तान के वायसराय या गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड वेल्लेसली थे और लॉर्ड वेल्लेसली ने ये महसूस किया कि हिंदुस्तान में जो बरतानवी एहलकार आकर खिदमत अंजाम देते हैं उन्हें हिंदुस्तान की मकामी ज़बानें और हिंदुस्तान के मकामी कल्चर को न जानने की वजह से बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। लिहाजा कोई ऐसा इदारा होना चाहिए कि जो उन अंग्रेज़ों को, यानी अंग्रेज़ नौवारिद सरकारी एहलकारों को हिंदुस्तान की ज़बानें सिखाए ताकि वो बेहतर तौर पर बरतानिया के लिए हिंदुस्तान में खिदमत अंजाम दे सकें। गोया इसका मकसद जो था वो उर्दू अदब का फ़रोग़ या उर्दू नस्र का फ़रोग़ नहीं था। इसका मकसद अंग्रेज़ों का ये था कि जो अंग्रेज़ एहलकार हिंदुस्तान में आते हैं और हिंदुस्तान में वो खिदमत अंजाम देते हैं वो आसानी से यहाँ बरतानवी हुकूमत के लिए काम कर सकें। मकामी ज़बानें उनको आती होंगी तो वो बेहतर तौर पर काम कर सकेंगे। जब ये कॉलेज कायम किया गया तो लॉर्ड वेल्लेसली इसके सरपरस्त थे और इसके अलावा इसमें मुख्तलिफ शोबे कायम किए गए। उन शोबों में मराठी ज़बान का शोबा भी था, फ़ारसी का शोबा था, संस्कृत का शोबा था, मुख्तलिफ ज़बानों के शोबे थे, मुख्तलिफ उलूम व फ़नून के शोबे थे। लेकिन जिस शोबे को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली वो इस कॉलेज का उर्दू का शोबा था, जिसे शोबा उर्दू नहीं कहा जाता था बल्कि हिंदुस्तानी ज़बान का शोबा कहा जाता था या डिपार्टमेंट ऑफ हिंदुस्तानी लैंग्वेज कहा जाता था। कॉलेज का पहला सरबराह पादरी डेविड ब्राउन को मुकर्रर किया गया जिनका ओहदा प्रोवोस्ट का था। यानी इस कॉलेज में प्रिंसिपल का ओहदा नहीं था, सबसे बड़ा ओहदा जो था वो प्रोवोस्ट का था और प्रोवोस्ट मुकर्रर हुए पादरी डेविड ब्राउन। इसके अलावा इसमें जो शोबे कायम किए गए तो उनमें से जो हिंदुस्तानी ज़बान का शोबा था या उर्दू का शोबा था उसका सरबराह जिस शख्सियत को मुकर्रर किया गया वो डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट थे। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट को इस वजह से इस शोबे का सरबराह मुकर्रर किया गया कि उनकी उर्दू के लिए खिदमत थी और उर्दू ज़बान के साथ उन्हें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट एक डेंटिस्ट थे, दंतसाज थे, दांतों के डॉक्टर थे और वो बरतानिया से आकर हिंदुस्तान में दांतों के मुआलिज के तौर पर वो यहाँ मसरूफ़ कार थे। लेकिन इसके साथ साथ उन्हें हिंदुस्तान की मकामी सकाफत से भी दिलचस्पी थी और उर्दू ज़बान से भी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। लिहाजा उन्होंने उर्दू ज़बान सीखी और उर्दू ज़बान में उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज बनने से पहले ही कई किताबें लिखी जो कवायद की किताबें थी या लुगत की किताबें थी। तो उनकी इस दिलचस्पी की वजह से उन्हें उर्दू ज़बान का जो शोबा था जिसे डिपार्टमेंट ऑफ हिंदुस्तानी लैंग्वेज या हिंदुस्तानी ज़बान का शोबा कहा जाता था उसका सरबराह उन्हें मुकर्रर किया गया और उन्होंने कई मुंशी मुकर्रर किए कॉलेज में कि जिनका काम किताबें लिखना था और अंग्रेज़ों को पढ़ाना था। यानी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाली जिन शख्सियात को इस कॉलेज में अपॉइंट किया गया, उनका तकर्रुर किया गया, तो उनकी ज़िम्मेदारी ये थी कि वो किताबें लिखेंगे भी और अंग्रेज़ों को वही किताबें कॉलेज में पढ़ाएंगे भी। किताबें तसनीफ़ करना भी उनका काम था, किताबें पढ़ाना भी उनका काम था और उन्हें मुंशी के नाम से पुकारा जाता था कि उनका ओहदा जो था वो मुंशी का ओहदा था। किताबें लिखने का जो काम उन्हें सौंपा गया तो उसकी वजह दरअसल ये थी कि उस वक्त ये मसला पैदा हुआ कि कॉलेज तो बन जाएगा लेकिन कॉलेज में पढ़ाया क्या जाएगा, कॉलेज का निसाब क्या होगा। इस मसले पर जब गौर व फिक्र किया गया तो उस वक्त उर्दू में किताबें एक तो कम थी
اور جو تھیں تو وہ مشکل اور پرتکلف عبارت میں تھیں، لہذا یہ محسوس کیا گیا کہ منشی مقرر کیے جائیں اور انہیں یہ کہا جائے کہ وہ سادہ، سلیس اور آسان زبان میں کتابیں تصنیف بھی کریں اور کالج میں آ کر وہ انگریزوں کو پڑھائیں بھی، تاکہ آسان کتابوں کے ذریعے انگریز آسانی سے اردو سیکھ سکیں۔ تو اس مقصد کے لیے مختلف منشی مقرر کیے گئے، جن میں میر امن دہلوی کا نام بہت مشہور ہے، جنہوں نے باغ و بہار تصنیف کی۔ اس کے علاوہ حیدر حیدری ہیں، مظہر علی ولا ہیں، میر شیر علی افسوس ہیں، بہادر علی حسینی ہیں اور بھی بہت سے منشی ہیں کہ جو اس کالج سے وابستہ رہے۔ اس کالج میں انہوں نے کتابیں تصنیف بھی کی اور پھر ان کتابوں کو اس کالج میں پڑھایا بھی۔ تو فورٹ ولیم کالج کے ان مصنفین یا ان منشیوں نے کون کون سی کتابیں لکھی اور کون کون سے منشی اور کون کون سے مصنف اس کالج سے وابستہ رہے، اس کی ہم ذرا تفصیل اب دیکھتے ہیں۔ فورٹ ولیم کالج کے منشیوں یا مصنفین نے بہت سی کتابیں تصنیف کی۔ ان کا مقصد تو تھا ٹو ٹرین برٹش آفیشلز ان انڈین لینگویجز، یعنی برطانوی اہلکاروں کو ہندوستانی زبانیں سکھانا، لیکن ان کتابوں سے اردو نثر کو بہت فروغ حاصل ہوا، اردو کے نثری سرمایے میں اضافہ ہوا اور ان تصانیف سے اردو نثر کو سادگی اور سلاست کا انداز ملا، سادگی اور سلاست کا راستہ دکھایا ان تصانیف نے اردو نثر کو۔ ان تصانیف کے نام اور ان کی فہرست جب آپ کے سامنے آ جائے گی تو آپ کا اندازہ ہو جائے گا کہ ان میں اخلاقیات اور تاریخ کے موضوع پر کتابیں بھی تھیں، لیکن زیادہ تر قصے یا داستانیں تھیں، اور ان قصوں یا داستانوں میں سے بھی زیادہ داستانیں فارسی سے اور چند ایک سنسکرت سے سلیس اور سادہ اردو میں ترجمہ کی گئی۔ فورٹ ولیم کالج کے منشیوں یا مصنفین میں میر امن دہلوی کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہے۔ میر امن دہلوی نے فورٹ ولیم کالج میں 2 کتابیں لکھیں، باغ و بہار اور گنج خوبی۔ باغ و بہار فارسی قصہ چہار درویش کا اردو ترجمہ ہے اور اردو کی مشہور داستان ہے یہ، جبکہ گنج خوبی ملا حسین وائز کاشفی کی اخلاق محسنی کا ترجمہ ہے، یعنی یہ اخلاقیات پر کتاب ہے۔ سید حیدر بخش حیدری بھی فورٹ ولیم کالج کے مشہور مصنف ہیں۔ انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی، جن میں قصہ مہر و ماہ، قصہ لیلا مجنو، گل مغفرت اور آرائش محفل شامل ہیں۔ آرائش محفل حاتم کی 7 مہمات کے حوالے سے داستان ہے، اور قصہ مہر و ماہ اور قصہ لیلا مجنو بھی داستانیں ہیں، اور ان کی کتاب گل مغفرت جو ہے یہ اولیاء اور شہداء کا تذکرہ ہے۔ میر شیر علی افسوس نے باغ اردو لکھی، جو گلستان سعدی کا ترجمہ ہے، شیخ سعدی کی کتاب گلستان کا اردو ترجمہ ہے، اور انہوں نے آرائش محفل کے نام سے خلاصۃ التواریخ کا ترجمہ کیا۔ یہ قدیم ہندوستان کی تاریخ ہے۔ اب یہاں حیدر بخش حیدری کی کتاب بھی آرائش محفل ہے اور میر شیر علی افسوس کی کتاب بھی آرائش محفل ہے، تو ان دونوں میں فرق ہے۔ نام دونوں کتابوں کا ایک ہے، لیکن حیدر بخش حیدری کی جو آرائش محفل ہے وہ حاتم کی 7 مہمات کے حوالے سے داستان ہے، جبکہ شیر علی افسوس کی جو آرائش محفل ہے وہ تاریخ کی کتاب ہے۔ میر بہادر علی حسینی، انہوں نے بہت زیادہ کتابیں لکھیں، یہ چیف منشی تھے، اور ان کی ایک کتاب کا نام ہے نثر بے نظیر، یہ مثنوی سحر البیان کا نثری خلاصہ ہے۔ میر حسن دہلوی نے مثنوی سحر البیان میں جو قصہ بیان کیا ہے، جو داستان بیان کی ہے، اسے نثری انداز میں میر بہادر علی حسینی نے نثر بے نظیر کے نام سے سادہ اور سلیس اردو میں لکھا ہے، اور میر بہادر علی حسینی کی دوسری قابل ذکر کتاب اخلاق ہندی ہے، یہ سنسکرت کی اخلاقی حکایات کا ترجمہ ہے۔ کاظم علی جواں، کاظم علی جواں نے کالی داس کے ناٹک شکنتلا کا اردو میں ترجمہ کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے سنگھاسن بتیسی کا ترجمہ بھی للو لال کے ساتھ مل کر کیا، اور 12 ماسا بھی ان کی کتاب ہے، جس میں انہوں نے ہندوؤں اور مسلمانوں کے تہواروں کو مثنوی کے روپ میں پیش کیا ہے۔ مرزا علی لطف، مرزا علی لطف کی کتاب گلشن ہند ہے، یہ اردو شاعری کا تذکرہ ہے، اور تذکرے عام طور پر فارسی میں لکھے گئے تھے، اردو شعراء کے تذکرے بھی فارسی میں لکھے گئے تھے، لیکن یہ تذکرہ اردو میں ہے۔ نہال چند لاہوری، ان کی مشہور کتاب مذہب عشق ہے، یہ فارسی قصہ گل بکولی کا اردو ترجمہ ہے۔ اسی قصے کو اردو مثنوی کی صورت میں پنڈت دیا شنکر نسیم نے
بھی پیش کیا ہے گلزار نسیم کے نام سے۔ نہال چند لاہوری نے اسے نثر میں لکھا ہے قصہ گل بقولی کو مذہب عشق کے نام سے۔ مظہر علی خاں ولا، مظہر علی خاں ولا کی مشہور کتاب پندنامہ سعدی کا ترجمہ ہے۔ کریمہ سعدی یا پندنامہ سعدی شیخ سعدی کی کتاب کا انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے سنسکرت سے بیتال پچیسی کا ترجمہ بھی کیا ہے۔ خلیل خاں اشک، خلیل خاں اشک نے داستان امیر حمزہ کا ترجمہ کیا ہے۔ للو لال کوی، للو لال کوی نے بیتال پچیسی کے ترجمے میں مظہر علی خاں ولا کی مدد کی ہے۔ اس کے علاوہ کالی داس کے ڈرامے شکنتلا کا ترجمہ کرنے میں اور سنگ حسن بسیسی کا ترجمہ کرنے میں کاظم علی جواں کے ساتھ مل کر اس کا بھی ترجمہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے پریم ساگر نام سے کتاب لکھی جو جدید ہندی کی پہلی کتاب ہے دیوناگری رسم الخط میں۔ اس طرح ان مصنفین نے جو کتابیں تحریر کی، ان کے علاوہ جن مصنفین کے نام لیے گئے ان کی تصانیف کے نام بتائے گئے، ان کے علاوہ بھی بہت سے مصنفین ہیں اور بہت سی تصانیف ہیں۔ ان تصانیف نے اردو نثر کو ترقی دی اور اردو نثر کو سادگی اور سلاست کا راستہ دکھایا، اور اس سے اردو کے نثری سرمایے میں اضافہ ہوا۔ اللہ حافظ۔